هن جنم هن جنم لك وچن تھو کریاں Yeah.
ساتھیوں یہ انتہائی فضیلت ہے پر من طریقے سے پہنچو اے بچا سرکار کرایو اور صاحب کی برادری جو بھی پورا سما جن اسا سا ان کچھ گھر میں دکھی گھر میں اسا نہ تھا تو مسلو جے تو صحیح ویا یہ نشکاری دا یہ لفظن جی راندا اسی سمجھو دا یہ نیرا بھی تھی تھے اج قادر پر نیرا نہیں تھی صبح پتی ماجدی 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 نیلامی